Be sure to subscribe to the Baba Ali Nizami YouTube channel. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد و یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچے ہیں اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت ترین محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں الحمدللہ ہمارے مرشد کریم ہمارے شیخ کامل اس محفل کی صدارت فرما رہے ہیں اللہ کریم ہمیں اس محفل ذکر مصطفیٰ علیہ السلام اور اپنے شیخ کامل کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے الحمدللہ خوبصورت محبت لیے آپ سب یہاں جمع ہیں اللہ تعالیٰ سجانے والوں کو سجانے پر اور آپ آنے والوں کو آنے پر اجر عظیم عطا فرمائے بڑا خوبصورت مہینہ ہے یہ رجب کا مہینہ اس رجب کے مہینے میں ایک بڑی خاص رات آتی ہے اس رجب کے مہینے میں ایک بڑا خاص واقعہ ہوا ہے اس رجب کے مہینے میں ایسا واقعہ ہوا کہ کائنات میں پہلے کبھی ایسا واقعہ ہوا اور قیامت تک تو ممکن ہی نہیں ہے وہ واقعہ کیا ہے کہ اس مہینے میں اللہ کریم نے ہمارے آقا علیہ السلام کو شب معراج کا دولہا بنایا ہے اس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے آقا علیہ السلام کو لا مکان کا مکی بنایا ہے اس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے آقا علیہ السلام کو وہ اعزاز عطا فرمایا جو کسی نبی رسول کو بھی نہیں ملا اللہ اکبر مفسرین فرماتے ہیں حضور علیہ السلام کے ویسے تو بہت شمار معجزات ایسے ہیں جن کا کوئی ثانی ہے ہی نہیں لیکن بالخصوص حضور علیہ السلام کے تین معجزات ایسے ہیں بالخصوص تین معجزات ایسے ہیں جو پہلے کسی نبی نے بھی نہیں کیے ظاہر ہے معجزات ہوتے ہی انبیاء میں ہیں جو پہلے کسی نبی نے نہیں کیے تین معجزات بہت بڑے ہیں سب سے پہلے جو بڑا معجزہ مفسرین نے ذکر فرمایا اور محدثین نے ذکر فرمایا وہ یہ ہے کہ قرآن حضور علیہ السلام کا سب سے بڑا معجزہ ہے جو کلام اللہ تعالیٰ نے ہمارے آقا علیہ السلام سے فرمایا اللہ نے اس کو سب سے بلند مقام عطا فرمایا قرآن جو حضور علیہ السلام کو اللہ نے عطا فرمایا اللہ قریب فرماتا ہے کہ اگر ہم اس کو پہاڑ پہ بھی نازل فرماتے تو وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا یہ قلب مصطفیٰ علیہ السلام ہے جس پر ہم نے اس کو نازل فرمایا حضور علیہ السلام کا سب سے بڑا معجزہ قرآن ہے پھر حضور علیہ السلام کا ایک معجزہ جو پہلے کسی نے بھی نہیں کیا وہ شق القمر ہے حضور علیہ السلام نے ایک اشارے سے چاند کو دو ٹکڑے کر دیا جو بخاری میں موجود ہے ایک اشارے سے حضور علیہ السلام نے چاند کو توڑا ہے ایک اشارے پر حضور علیہ السلام کے چاند دو ٹکڑے ہو گیا یہ حضور علیہ السلام کا وہ معجزہ ہے جو پہلے کسی نبی کو بھی نہیں ملا کہ زمین تو زمین ہے آسمان پہ چاند پہ بھی مصطفیٰ کے اشاروں کا حکم چلتا پھر حضور علیہ السلام کا ایک یہ معجزہ جس کو معراج کہا جاتا ہے کہ اللہ کریم نے لا مقام پہ حضور علیہ السلام کو سیر کروائی حضور علیہ السلام کو اللہ نے سدرہ پہ پھر اس سے آگے لا مقام کی سیر کرائی جس طرح اللہ کی شان کے لائق تھا جیسا اس نے چاہا اس نے اپنے حبیب علیہ السلام کو اپنے دیدار سے مشرف فرمایا یہ وہ معجزہ ہے حضور علیہ السلام کا جو پہلے کسی اور کو نہیں
ملا. خواہش تو کی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے, ربی ارینی, بار بار عرض کی ربی ارینی, بار بار یہ دعا کرتے ربی ارینی, یا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, لیکن جواب آتا لن ترانی, ہرگز نہیں دیکھ سکتے. پہلے خواہش تو کی انبیاء نے لیکن کوئی نہ دیکھ سکا, ایک جھلک بھی برداشت نہ کر سکے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نور کی. لیکن یہ میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہیں جو گھر میں آرام فرما رہے ہوں تو اللہ تعالیٰ معراج میں بلا لیتا ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغام آتا ہے. اچھا آپ کو پتا ہے یہ معراج ہوئی کب, یہ معراج کا واقعہ ہوا کب؟ اس کی پانچ چھ وجوہات محدثین نے ذکر کی ہیں, میں صرف ایک وجہ آپ کے آگے بیان کرتا ہوں. یہ جس سال میں معراج ہوئی نا, مجھے آپ کی بھرپور توجہ درکار ہوگی. جس سال میں اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کو بلایا معراج پہ, یہ معراج کا مہینہ ہے. جس سال میں اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج پہ بلایا, اس کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے عام الحزن فرمایا تھا, غم کا سال فرمایا تھا. اس کی وجہ کہ اسی سال میں حضرت خدیجہ الکبریٰ ام المؤمنین سلام علیہا بھی دنیا سے تشریف لے گئی تھی, اور اسی سال میں حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا بھی وصال ہوا تھا. تو یہ دونوں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبوب شخصیات تھیں, دونوں سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام بہت محبت فرماتے تھے. یہ دونوں سہارے, یہ دونوں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبوب شخصیات جب ایک سال میں بچھڑ گئی, حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ عام الحزن ہے, یہ غم کا سال ہے. پھر اسی سال میں جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام طائف تشریف لے کے گئے حق کی دعوت دینے کے لیے, حق کی طرف لوگوں کو بلانے کے لیے, طائف والوں کی اپنی بہتری کا سامان کرنے کے لیے, جب آقا علیہ السلام حج پہ طائف تشریف لے کے گئے, طائف والوں کو دعوت دینے کے لیے, ان کی اپنی آخرت سنوارنے کے لیے حضور تشریف لے کے گئے, انہوں نے کس انداز میں بے ادبی کی, سنگ باری کر کے, وہ تاریخ کے طالب علم سے جو ہے وہ چھپی ہوئی نہیں ہے. تاریخ کا اور آنکھ اگر دیکھیں تو نظر آتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ قربانیاں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام طائف گئے ان کو حق کی دعوت دینے کے لیے, اور جس طرح ان لوگوں نے سنگ باری کر کے توہین کی, حضور علیہ الصلوۃ والسلام واپس تشریف لاتے ہیں. اس وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کچھ مغموم ہیں, جس کا حضور کی احادیث میں بھی ذکر ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام مغموم ہیں کہ میں انہی کی بھلائی کی خاطر, انہی کو دعوت حق دینے کی خاطر گیا, اور انہوں نے اس انداز میں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف لاتے ہیں نا, حضور ام ہانی کے گھر تشریف لے جاتے ہیں, حضرت ام ہانی کے گھر تشریف لے جاتے ہیں, حضور نے خود فرمایا ہے نا کہ ام ہانی کا گھر میرا گھر ہے, حضور ام ہانی کے گھر تشریف لے جاتے ہیں اور آرام فرما رہے ہیں. اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ نے جب یہ دیکھا نا میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام مغموم ہیں, میرے حبیب مکہ سے واپس تشریف لائے ہیں طائف سے, حضور علیہ السلام مغموم ہیں کہ میں ان کو حق کی طرف بلانے کی خاطر, انہی کی بہتری کی خاطر گیا, اور انہوں نے کیا رویہ رکھا. اللہ نے دیکھا نا حضور مغموم ہیں. اس رات زمین پہ غموں کا بسیرا تھا, زمین کا ذرہ ذرہ آغوش حیرت میں مبتلا تھا کہ آخر یہ بھی زمین پہ ہونا تھا کہ رسول اللہ, انبیاء کے امام, اللہ کے حبیب, وجہ تخلیق کل عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سنگ باری کی جائے گی. زمین کا ذرہ ذرہ آغوش حیرت میں مبتلا تھا, زمین پہ غموں کا ڈیرا تھا, لیکن عرش پہ حبیب کی آمد کا پھریرا تھا, عرش پہ حبیب کی آمد کا پھریرا تھا, باغ جنت کو سوارا جا رہا تھا, عرش و کرسی کو سجایا جا رہا تھا, پر افلاک کو جو ہے وہ نکارا جا رہا تھا. ایسے میں ایوان قضا و قدر سے آواز آئی, نظام شمس و قمر کو ٹھہرا دیا جائے, کاروبار حیات کو روک دیا جائے, نظام کائنات کو روک دیا جائے, ہر چیز کو ساکت کر دیا جائے, ہر چیز رک گئی. جبریل کو حکم ہوا کہ ہدایت کا جھنڈا اٹھا لو, مکائیل کو حکم ہوا کہ قبولیت کا جھنڈا اٹھا لو, رضوان جنت کو حکم ہوا کہ آج جنت کے دروازوں کو کھول دیا جائے, جنت کی حوروں کو آراستہ پیراستہ کر دیا جائے. اللہ اکبر, طائر سدرہ کو حکم ہوا کہ آج بنی آدم کی قبروں سے عذاب کو اٹھا لیا جائے. اللہ اکبر, اسرافیل کو حکم ہوا کہ آج سور کو حرکت نہیں دینی, اسرائیل کو حکم ہوا کہ آج کی رات قبضہ روس سے باز آ جاؤ. فرشتے سہم گئے, کہا یا اللہ کیا قیامت آنے والی ہے؟ کہا قیامت نہیں, فاطمہ کے بابا کی سواری آنے والی ہے, فاطمہ کے بابا کی سواری آنے والی ہے. اللہ اکبر, حضور علیہ السلام حضرت ام ہانی کے گھر آرام فرما رہے ہیں. بھئی یہ چھوٹی بات نہیں ہے, اعلی حضرت نے کہا نا, وہ شب معراج راج, وہ صفے محشر کا تاج, کوئی نہ آپ سا ہوا آپ پہ کروڑوں درود. آقا علیہ السلام حضرت ام ہانی کے گھر آرام فرما رہے ہیں, وہاں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عرض کرتے تھے ربی ارینی, یا اللہ تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, لیکن جواب آتا لن ترانی, ہرگز نہیں مل سکتے, ہرگز
ہرگز نہیں دیکھ سکتے, لیکن یہاں حضور علیہ السلام حضرت ام ہانی کے گھر آرام فرما رہے ہیں. اللہ نے دیکھا نا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کچھ مغموم ہے, کہا جائے جبریل میرے حبیب علیہ السلام کو پیغام دے کہ آپ کا رب آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے. محدثین کہتے ہیں وہاں طائف والے خوش تھے کہ ہم نے حضور کا استقبال نہیں کیا بلکہ توہین کر دی. اللہ نے کہا تم نے طائف میں استقبال کیا نہ کیا تو کیا ہو گیا, میں لا مقام پہ حبیب کا استقبال کرواؤں گا, میں لا مقام پہ حبیب کا استقبال کراؤں گا. جبریل امین حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں. جب جبریل امین حضور کی بارگاہ میں آئے نا تو حدیث معراج میں موجود ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام آرام فرما رہے تھے, حضور علیہ السلام کی آنکھ مبارک بند ہے, حضور آرام فرما رہے ہیں. اب جبریل امین نے دیکھا کہ حضور آرام کر رہے ہیں, جبریل امین نے کیا کیا, اللہ تعالیٰ سے عرض کی کہ یا اللہ تیرے حبیب علیہ السلام آرام فرما رہے ہیں, کیا حکم ہے؟ کہا کہ اپنے کافوری لبوں کو تو دیکھو, اپنے کافوری لبوں سے میرے حبیب کے تلووں کو چومو, تمہارے کافوری لبوں کی ٹھنڈک محسوس کر کے وہ خود اپنی آنکھ مبارک کھول لیں گے. اب ان تلووں کو چومنا جو اعلیٰ حضرت نے بیان کیا نا, میرا نہیں خیال کہ کسی اور نے کیا ہوگا. اعلیٰ حضرت نے کہا تاج روح القدس کے موتی جسے سجدہ کریں, جبریل نے تلیوں کو کیسے چوما ہوگا, پورا نیچے جھکا ہوگا, پورا نیچے جھک کے حضور کے تلوے چومے ہوں گے. اعلیٰ حضرت کی احتیاط دیکھو, تاج کہاں ہوتا ہے؟ تاج سر پہ ہوتا ہے, تاج سر پہ ہوتا ہے, کہا تاج روح القدس کے موتی جسے سجدہ کریں. کمال ہے یار احمد رضا کا عشق رسول, ان کی احتیاط ترا دیکھو نا, تاج روح القدس کے موتی جسے سجدہ کریں. حضرت جبریل نے حضور کے تلووں کو چوما, حضور نے اپنی آنکھوں کو کھولا, کہا یا رسول اللہ آپ کا رب آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے, آپ کا رب آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے, تاکہ آپ کو ذوق بھی آئے, ذرا اعلیٰ حضرت کا سہارا میں بھی لیتا ہوں. اعلیٰ حضرت نے اس منظر کو بڑا حسین بیان کیا ہے, کہا یہی سماتا کہ پیک رحمت خبر یہ لایا کچھ لیے حضرت, یہی سماتا کہ پیک رحمت خبر یہ لایا کہ چلیے حضرت آپ کی خاطر کشادہ ہے, جو بس آپ کی خاطر کشادہ ہے, جو کلیم پر بلد راستے تھے, آپ کی خاطر کشادہ ہے, جو کلیم پر بلد راستے تھے, وہ سرور کشور جو عرش پر جلوہ کر ہوئے تھے, نرالے طرف کے سامان نرالے طرف کے سامان عرب کے مہمان کے لیے تھے, نرالے طرف کے سامان عرب کے مہمان کے لیے. حضور علیہ السلام آرام فرما رہے ہیں, حضور آنکھوں کو کھولتے ہیں, جبریل عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ, یا رسول اللہ آپ کا رب آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے. خواب راحت میں تھے ام حالی کے گئے, جبرائیل آئے سنائی خبر, خواب راحت میں تھے شوق لکھا, آج کی رات ہے حق کو شوق لکھا, آج کی رات کی جبریل عرض کر رہے ہیں, دور پر رفعت لا مکانی کہا سایہ نہیں, اس کا
سفر شروع ہوتا ہے۔ اختصار سے میں نے بیان کرنا ہے، سارا بیان کرنے کا وقت نہیں ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا سفر شروع ہوتا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے براق حاضر ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام براق پہ جلوہ گر ہوتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سواری چلتی ہے۔ پہلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام مسجد اقصا پہنچتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں رستے میں میں نے دیکھا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قبر میں کھڑے ہو کر مجھ پر صلاۃ والسلام پڑھ رہے تھے، مجھ پر صلاۃ والسلام پڑھ رہے تھے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا سفر ہے، بیچ میں کئی واقعات ہیں، انشاءاللہ شب معراج کو جو روایت پہ میرا بیان آئے گا اس میں میں انشاءاللہ اس کو تفصیل سے بیان کروں گا۔ ابھی میں نے کچھ واقعات بیان کرنے ہیں، بیچ میں سے کچھ باتیں بیان کرنی ہیں، سارا بیان کرنے کے لیے تو کافی وقت درکار ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام مسجد اقصا پہنچتے ہیں، حضور مسجد اقصا پہنچے نا، بلکہ اس سے پہلے سنو، آپ جانتے ہیں سفر معراج میں حضور علیہ السلام کا پہلا سٹاپ کہاں ہوا؟ سفر معراج میں حضور کا پہلا سٹاپ ہوا مدینہ منورہ میں۔ جبریل امین نے عرض کی، یا رسول اللہ یہ وہ مقام ہے جس کا اللہ نے آپ کے لیے انتخاب فرما رکھا ہے۔ سفر معراج میں حضور کا پہلا سٹاپ جو ہوا وہ مدینہ منورہ میں ہوا۔ آج کوئی مکہ مکرمہ جائے، پہلے مدینہ منورہ جائے، لوگ بولتے ہیں بھائی یہ کیا ہے؟ اور سفر معراج میں رسول اللہ لا مکہ پہ جا رہے ہیں، لیکن پہلا قیام ہو رہا ہے مدینہ منورہ میں۔ فضیلت مکہ کی مکہ سے نہیں ہوتی، فضیلت مکی سے ہوتی ہے۔ جب مکی کے مقام میں جانے سے پہلے مقام کا یہ عالم ہے، تو اب جب مکی موجود ہے تو اس کی رفعت کا عالم کیا ہوگا؟ اکبر۔ حضور مدینہ منورہ میں قیام فرماتے ہیں، وہاں نفل ادا کرتے ہیں، حضور مسجد اقصا پہنچتے ہیں، اللہ اکبر۔ حضور مسجد اقصا پہنچے نا تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک حضور سے پہلے جتنے انبیاء آئے وہ قطاریں بنائے حاضر ہیں۔ حضور پہنچتے ہیں، انبیاء عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آج ہمیں شرط عطا فرمائے کہ ہم آپ کی امامت میں دو نفل ادا کریں۔ اب یہاں پر سوال یہ ہے، مجھے بتاؤ آدم علیہ السلام دنیا سے جا چکے ہیں، ظاہری طور پہ، ویسے تو اللہ کا ہر نبی زندہ ہے، لیکن آدم علیہ السلام آج بھی روحانی طور پہ زندہ ہیں، آج بھی زندہ ہیں، اللہ کا ہر نبی زندہ ہے، لیکن ظاہری طور پہ اپنے مزار مبارک میں جلوہ گر ہو چکے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام مزار انور میں جلوہ گر ہو چکے ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام مزار پاک میں جلوہ گر ہو چکے ہیں، حضرت داؤد علیہ السلام مزار میں جلوہ گر ہو چکے ہیں، تمام انبیاء اپنی اپنی قبروں میں جا چکے ہیں، لیکن شب معراج سب مسجد اقصا میں، احادیث معراج کے مطابق سب مسجد اقصا میں حضور کی امامت میں نماز پڑھنے کے لیے حاضر ہیں۔ ایک تو قبر سے آنا ہی بڑی بات ہے، دوسرا مرنے کے بعد اعمال کا سلسلہ تو منقطع ہو جاتا ہے، نماز عبادت جو کرنی ہے وہ زندگی میں کرنی ہے، مرنے کے بعد اعمال کی کاپی بند۔ لیکن ہر نبی کی شان دیکھو، ہر نبی کا یہ مقام ہے کہ قبر میں جانے کے بعد بھی ایسے زندہ ہیں کہ شب معراج مسجد اقصا پہنچے ہوئے ہیں، ان کی ارواح مسجد اقصا پہنچی ہوئی ہے، اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت میں نماز پڑھ رہے ہیں۔ میں پوچھتا ہوں جس کی مقتدی کی حیات کا یہ عالم ہے، امام الانبیاء کی حیات کا عالم کیا ہو رہا ہے؟ اعلیٰ حضرت نے یہاں سوال کیا ہے نا، نماز اقصا میں تا یہی سے آیا ہو مانی اول آخر، دست بستہ وہ پیچھے حاضر ہے، دست بستہ وہ پیچھے حاضر، جو سلطنت پہلے کر گئے تھے، دست بستہ وہ پیچھے حاضر، جو سلطنت پہلے سلام امامت کراتے ہیں۔ تمام انبیاء میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے دو نفل ادا کرتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں۔ پھر پتہ کیا ہوا؟ بات یہاں ختم نہیں ہوئی، ایک انبیاء کی مجلس سجی، پورے تمام انبیاء حاضر ہیں، ایک انبیاء کی مجلس سجی ہوئی ہے، اور سرسی صدارت پہ یقیناً میرے مصطفیٰ بیٹھے ہیں، میرے مصطفیٰ جلوہ گر ہیں۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اٹھتے ہیں، فرماتے ہیں اللہ نے مجھے یہ عزت عطا فرمائی کہ میں تمام انسانوں کا باپ ہوں، میں پہلا انسان ہوں، تمام انسانوں کا باپ ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اٹھتے ہیں، کہتے ہیں اللہ نے مجھے خلیل بنایا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اٹھتے ہیں، کہتے ہیں اللہ نے مجھے کلیم بنایا۔ حضرت نوح علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ نے مجھے طبیب بنایا، میری کشتی کو اس سرنگ میں کنارہ دیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام اٹھتے ہیں، اپنے اوپر اللہ کی نوازشات کا ذکر کرتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اٹھتے ہیں، کہتے ہیں میں مردے کو آواز مارتا تو وہ اٹھ جاتا، میں مٹی کی چڑیا کو
آواز والا پھونک ماروں تو اڑنا شروع ہو جائے. اللہ نے مجھے روح اللہ بنایا. تمام انبیاء جب اپنی شالوں کو بیان کر چکے نا آخر میں میرے مصطفیٰ اٹھتے ہیں فرماتے ہیں اللہ نے مجھے خاتم النبیین بنایا, اللہ نے مجھے ساری سلطنت کا سلطان بنایا, اللہ نے مجھے رحمت للعالمین بنایا, اللہ نے مجھے اپنا حبیب بنایا. میں یقین فرمایا ہوگا کہ لا مقام پہ اللہ سے ملنے جا رہا ہوں. اور چوک والا جب حضور نے خطبہ دیا نا ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو گئے, انبیاء کو مخاطب کیا اور کہا سنا محمد رسول اللہ ہم سب سے آگے بڑھ گئے ہم سب سے آگے بڑھ گئے مقام اور مرتبے میں. پھر حضور علیہ السلام کا سفر شروع ہوتا ہے. حضور کی سواری چلتی ہے اور کہاں چلتی ہے؟ ابے تمہاری سواری یہاں سے چلے تو یہاں سے 35 کلومیٹر بعد رک جاتی ہے اور مقابلہ اس سے کرتے ہو جس کی سواری مکے سے چلے تو لا مقام پہ جاتی ہے. میرا مصطفیٰ کی سواری چلتی ہے. باغِ عالم میں باتیں بہاری چلی سرور انبیاء کی سواری چلی اور یہ سواری کی سواری چلتی ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتوں آسمانوں پر مختلف انبیاء سے ملاقات کا حضور نے ذکر فرمایا. ساتوں آسمانوں پر حضور کی مختلف انبیاء سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ اکبر. یہاں بھی دیکھو قبر میں بھی حاضر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, مسجد اقصی میں بھی حاضر, آسمانوں پہ بھی حضور کی ملاقات کا ان سے ذکر ہے. تینوں جگہوں پہ اگر موسیٰ علیہ السلام حاضر ہو سکتے ہیں تو موسیٰ کے ایمان کا عالم کیا ہوگا.
حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سواری چلی, وہ پہلے آسمان, دوسرا آسمان, تیسرا آسمان. ایک اور بات بتاؤ, حضور واپس آئے تھے نا تو حضور نے صدیق اکبر کو مخاطب کیا, کہا ابو بکر تمہیں ایک بات بتاؤں, کہا یا رسول اللہ ارشاد فرمائے. صحیح حدیث ہے, ہم کو ایسی جملے رٹ کے نہیں آ جاتے, یہ حدیث میں موجود ہے. حضور نے فرمایا ابو بکر میں نے ساتوں آسمانوں پہ ایک چیز دیکھی, جہاں میرا نام لکھا تھا میرے نام کے ساتھ تیرا نام لکھا. ساتوں آسمانوں پہ حضور علیہ السلام تشریف لے کے جاتے ہیں, ساتوں آسمان پار کر لیے. سواری سوئے ذات باری چلی, تو مچی تھی وہاں پلک پر یہاں زمین پر, رچی تھی شادی مچی تھی دھوم, وہاں سے انوار ہستے آ کر یہاں سے نفعات اٹھ رہے تھے. وہاں سے حضور کی سواری جا رہی ہے, اعلی حضرت کہتے ہیں تمہیں کیا پتا کون جا رہا ہے اور کہاں جا رہا ہے. وہی ہے اول وہی ہے آخر, یہ تو جا رہا ہے, میرا سنو تو صحیح, کس کی طرف جا رہا ہے؟ وہی ہے اول وہی ہے آخر, وہی ہے ظاہر وہی ہے باطن, اسی کے جلوے اسی سے ملنے, اسی کے جلوے سمجھنے کی کوشش کرنا, اسی کے جلوے اسی کے جلوے اسی سے ملنے, اسی کے جلوے سمجھو لاہور, اسی کے جلوے اسی سے ملنے, اسی کے جلوے اسی سے ملنے, اسی سے اسی کی طرف رہے. اسی کے جلوے اسی سے ملنے, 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 اسی سے اسی کی طرف گئے تھے. بار پل کے نظر جاؤں کہاں میں اس را گزر کو پاؤں, ہمارے دل دل حوریوں کی آنکھیں فرشتوں کے پر جہاں بچھے, ہمارے دل حوریوں کی آنکھیں خدا ہی دے صبر جانے پر غور, کیوں کر تجھے عالم. جب حضور جا رہے تھے نا ان کو جھرمٹ ملے کے قدسی جنا کا دھولا بنا, حضور دھولا بن کے جا رہے تھے, او میرے شاہ کی شادی رچی تھی چلے جا رہا, ان کو جھرمٹ ملے کے قدسی جنا کا دھولا بنا رہے تھے. پھر پتا کیا ہوا, جب دھولا بنا لیا گیا نا وہی تو اب تک چلک رہا ہے. اللہ حضرت کہتے ہیں کبھی غور کیا تارے کیوں روشن ہیں, وہی تو اب تک چلک رہا ہے, یہ اسی کا جھونپڑ ٹپک رہا ہے, نہانے میں جو گرا تھا پانی کٹورے تاروں نے بھر دیے. اگر کوئی دولہا ہو, بعض دولہے تو ایسے ہوتے ہیں جن کو نظر لگنے کا خطرہ ہی نہیں ہوتا, کسی کی نظر لگے گی کیا خیال ہے, لیکن اگر کوئی خوبصورت دولہا تیار ہو اس کا صدقہ اتارا جاتا ہے نا اور صدقہ فقیروں میں بانٹا جاتا ہے. جب شب معراج کا دولہا تیار ہوا نا تو صدقہ مانگنے فقیر بھی آ گئے تھے, اور پتا وہ فقیر کون تھے؟ یار احمد رضا کا ثانی کون ہوگا یار, پتا وہ فقیر کون تھے؟ اتار کر ان کے رخ کا صدقہ نور کا پٹرا
رہا تباڑا چاند سورج مچل مچل کر جبی کی خیرات مانگتے تھے یہ چاند سورج مچل مچل کر جبی کی خیرات مانگتے تبارا کلا یہ شال تیری تجھی کو تیبا ہے بلیازی کہیں تو وہ جوشل ترانی کہیں تک سائے کہتے کہیں تو جوشل ترانی کہیں تک سواری جا رہی ہے فرشتوں کو جب پتا چلا نا دو کریموں کی آج ملاقات ہے جب فرشتوں کو یہ پتا چلا کہ آج حضور علیہ السلام کی اللہ سے ملاقات ہو رہی ہے آج حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے وجود مبارک کے ساتھ سدرہ سے گزرنا ہے فرشتوں نے اللہ سے عرض کی کہ یا اللہ ہمیں اجازت فرمانا جب تیرے حبیب سدرہ سے گزریں گے تو ہم بھی استقبال کر لیں اللہ نے اجازت عطا فرما دی سدرہ جو بیری کا درخت ہے سات آسمان اوپر اس کو فرشتوں نے ڈھانپ لیا اتنا مجمع لگ گیا فرشتوں کا ابھی میں نے خطاب شروع کیا تو کافی جگہ باقی تھی میں نے بیان شروع کیا حضور کے معراج کا جگہ بھر گئی نا آخر تک جگہ بھر گئی جب فرشتوں کو پتا چلا ہوگا کہ خود حضور آ رہے ہیں ایک جمکٹا لگ گیا ارے فرشتے سدرہ پہ جمع ہو گئے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کی صدا سے سدرہ گونجنا شروع ہو گیا حضور سدرہ سے آگے بڑھ گئے سب فرشتوں نے حضور کا دیدار کیا اور زیارت کی پھر ایک مقام آیا سدرہ کہ جہاں جبریل رک گئے کہا یا رسول اللہ بس میری ڈیوٹی یہاں تک تھی یہاں سے ایک قدم بھی آگے گیا تو جل کے راکھ ہو جائیں گے میرے پر یا رسول اللہ یہاں سے آگے جو تجلی ہے اس کے میں داغ نہیں لا سکوں گا یہاں سے آگے تجلیات اس طرح ہے کہ اگر میں ایک قدم بھی آگے گیا تو میرے پر جل جائے گا براق بھی رک گیا جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ یہاں سے آگے براق بھی نہیں جا سکتا رف رف نامی سبز رنگ کا تخت حضور کے لیے حاضر ہے حضور اس پہ جلوہ گر ہوتے ہیں آگے تشریف لے جاتے ہیں اللہ اکبر حضور علیہ السلام معراج کے تین حصے ہیں ایک اسراء ایک معراج اور ایک احراج اسراء مکہ مکرمہ سے بیت المقدس تک معراج بیت المقدس سے سدرۃ المنتہا تک اور احراج جو ہے وہ سدرۃ المنتہا سے لا مکان تک یہ تین حصے ہیں حضور کی معراج کے اسراء معراج احراج حضرت نظام الدین اولیاء نے ان کو ذکر کیا نا پھر میرے پیر آئے ہائے ہائے میرے شیخ کامل ہمارے شیخ اکبر حضرت شیخ مجدد الفسانی شیخ احمد سرحدی فاروقی رحمت اللہ تعالی آپ فرماتے ہیں کہ جس طرح معراج کے حصے تین ہیں نا اسی طرح حضور کی شانوں کے انداز بھی تین ہیں حضور کی ایک شان ہے حضور کی شان بشریت ایک شان ہے شان نورانیت اور ایک شان ہے حقیقت محمدی یہ تین شان ہے حضور کے انداز تین شانوں میں حضور کے انداز کا معراج میں تینوں حصوں میں تینوں انداز کو معراج ہوئی ہے سمجھ رہے ہیں یا میں سمجھ رہے ہیں نا بات کو کہا پہلی حضور کی شان ہے شان بشریت کہا جب حضور مسجد اقصی میں پہنچے نا اسراء میں سب انسانوں میں سب سے افضل انبیاء ہیں سب انبیاء کا حضور امام بن گئے یہ شان بشریت کی معراج پھر جب حضور سدرہ پہ پہنچے نا نوریوں کا امام جبریل ہے نوریوں کا امام پیچھے رہ گیا حضور لباس سے بشریت لے کے آگے چلے گئے یہ شان نورانیت کی معراج اور کہا پھر اسراء احراج میں ہے حقیقت محمدی کی معراج کہا وہاں کیا ہوا اور کیسے ہوا یہ یا اللہ جانتا ہے یا رسول جانتے ہیں اللہ اکبر جبریل نے کہا یا رسول اللہ یہاں سے آگے نہیں جا سکتا میں یہاں میری حدیں ختم حضور نے فرمایا گویا کہ اگر یہاں تیری حد ختم ہوتی ہے تو یہاں سے میری شانوں کا سفر شروع ہوتا ہے حضور آگے جاتے ہیں ایک مقام آیا جہاں رف رف بھی رک گیا وہاں سے آگے حضور خود جا رہے ہیں پتا ہے کہاں جانا ہے پتا ہے کیسے جانا ہے پتا ہے راستہ کیا ہے پتا ہے کس انداز میں جانا ہے یعنی محبوب و محب میں نہیں حضور
جا رہے ہیں, جب حضور جا رہے تھے نا, جب حضور جا رہے تھے آپ تھک تو نہیں گئے؟ تھک گئے ہیں تو باہر چلا جائے جو تھکا ہے نا. آپ تو سارے بڑے بازوک ہیں, آپ کے تو چہرے جو جو معراج کا سفر بیان ہوتا جا رہا ہے آپ کے چہرے کھلتے جا رہے ہیں. او جو شب معراج کا دولہا ہے یہ ہمارا نبی. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ لا مقام کی طرف جا رہے ہیں. رستے میں حضور کو خیال آیا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام طور پہ جا رہے تھے تو آواز آئی تھی جوتے اتار دیں, فخلا نالین اتار کیا ہے, میں تو عرش پہ جا رہا ہوں. وہ کلام سننے جا رہے تھے, میں تو جیسے اس کی شان کے لائق ہے, مجھے اس نے اپنا دیدار کرانا. اللہ حضور کے ذہن مبارک میں خیال آیا کہ میں بھی نالین اتار دوں. ابھی حضور کے ذہن میں خیال ہی آیا تو جب قریب عرش پہنچے شافع راز جزا خیال آیا نالین کروں پاؤں سے جدا, آواز آئی غیب سے یہ کیا ارادہ آپ کا, لے آئیے عرش بھی طالب نالین ہے, چوب لینے دیجئے اسے یہ عرش بھی بے چین ہے. حضرت نے بھی بیان کیا ہے, اعلیٰ حضرت نے کہا کہ جب یہ خبر اڑی نا بس کر دوں یا آگے چلنا ہے, ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کس کس کا مزہ آ رہا ہے. اعلیٰ حضرت نے کہا کہ جب یہ خبر اڑی نا, جب یہ خبر اڑی, اچھا کوشش کیا کریں سائیڈ والے یا سٹیج پہ بیٹھ جایا کریں یا سامنے مجمع پہ بیٹھ جایا کریں, تاکہ میری خواہش ہوتی ہے میں سارے مجمع کو دیکھوں. اس کی وجہ پتا کیا ہے کہ جب حضور کے غلام حضور کا چہرہ ذکر سن کے خوش ہوتے ہیں نا, جب ان کے چہروں پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے اس وقت ان کا چہرہ دیکھنا میں عبادت سمجھتا ہوں. مومن کو دیکھنا بھی عبادت, اللہ کی رضا کا باعث ہے, ثواب ہوتا ہے, گناہوں کی معافی ہوتی ہے اگر کسی مومن کا چہرہ دیکھا جائے. اور مومن کی پہچان یہ ہے کہ جب اس کے سامنے حضور کا ذکر ہو اس کا چہرہ کھل جاتا ہے. پھر کیا ہوا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب معراج پہ جا رہے تھے نا, اعلیٰ حضرت کہتے ہیں یہ خبر اڑی نا جبکہ حضور عرش پہ آ رہے ہیں, اڑتے اڑتے یہ خبر عرش حق تک پہنچ گئی. اللہ کے عرش نے سنا حضور آ رہے ہیں. اعلیٰ حضرت نے کہتے ہیں جب اس نے سنا نا, سنا یہ اتنے میں عرش حق نے لے مبارک ہو تاج والے وہی قدم قدم خیر سے پھرائے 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 پھر وہ آتا ہے جو پہلے آیا ہوتا ہے, وہی قدم خیر سے پھرائے جو پہلے تاج شرف میں رہتے, وہی قدم قدم خیر سے پھرائے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اللہ کا عرش یہ سن کے بے خود پکار اٹھا, نثار جاؤں کہاں نثار جاؤں کہاں نثار جاؤں سن کے بے خود پکارے اٹھا, وہاں عرش کہہ رہا تھا یہاں عاشق رو رو کے کہتے ہیں کہ نثار جاؤں کہاں ہے آقا, نثار جاؤں کہاں ہے آقا, نثار جاؤں کہاں ہے آقا, نثار جاؤں کہاں. یہ میری آنکھوں کے دل پھرے دے پھر ان کے تلووں کا پاؤں بوسا, یہ میری آنکھوں
میری آنکھوں کے دل پھرے تھے. حضور آگے جا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ اپنی صفات حضور کو دکھا رہا ہے اور جو جو عطا فرمانا چاہ رہا ہے عطا بھی فرما رہا ہے. صفت رعوف دکھائی رعوف بنا دیا, کریم دکھائی کریم بنا دیا, رحیم دکھائی رحیم بنا دیا. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب بالکل قریب پہنچ گئے نا, اب ہم تن خوش ہو جاؤ, پوری توجہ میری طرف رکھو. اگر آپ حضرات تھوڑا تھوڑا سا ادھر آ جائیں تو میں سب کو دیکھ کے سن سکوں. ان جتنے ہمارے مرد حضرات تشریف فرما ہیں یہ میری آنکھوں کے سامنے ہونے چاہیے. تھوڑا سا ادھر آ جائیے, ادھر والے تھوڑا سا ادھر آ جائیے. سٹیج پہ دینے کے لیے اتنی قربانی تو دینی پڑے گی نا, کرسی پہ بیٹھنے کے لیے. اللہ اکبر. تھوڑا سا یوں یوں ہو جائیے. ہاں اب بڑے غور سے سننا. ہاں یہ دیکھو نا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام وہ دیکھو, وہ زیادہ خوش ہوئے ہیں. سب سے وی آئی پی پتا ہے آپ لوگ ہوتے ہو, تو شروع سے بیٹھ کے سن رہے ہوتے ہو حضور کا ذکر. اللہ اکبر. کسی کو کیا پتا ہے ان مجالس میں کون کون بیٹھا ہوتا ہے, کیسے کیسے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. اللہ اکبر. حضور علیہ السلام جب بالکل قریب پہنچ گئے نا لا مکان کے, تو آواز آئی. اچھا اللہ کریم نے قرآن میں بھی بیان فرمایا نا, ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا. دنا کہتے ہیں نیچے سے اوپر جانے, اور فتدلہ کہتے ہیں اوپر سے نیچے آنے کو. سمجھ رہے ہیں یا نہیں بھائی صاحب؟ چھوڑ دو, مجھے طرف دیکھو, ادھر دیکھو, مجھے سنیں. انتظامیہ بالکل بے فکر ہو جائے, میری طرف دیکھیں. سب کو جو جیسے ہے اس کو ویسے سننے دیں, اس وقت بالکل ڈسٹربنس نہ کریں. اللہ اکبر. دنا کہتے ہیں نیچے سے اوپر جانے کو, انتظامیہ بھی بیٹھ جائے. دنا کہتے ہیں نیچے سے اوپر جانے کو, اور فتد اللہ کہتے ہیں اوپر سے نیچے آنے کو. یہ نیچے سے اوپر تو حضور جا رہے تھے, نہیں سمجھے؟ دنا کہتے ہیں نیچے سے اوپر جانے کو, اور فتد اللہ کہتے ہیں اوپر سے نیچے. وہ وجود سے پاک ہے. فتد اللہ کہتے ہیں اوپر سے نیچے آنے کو. یہ نیچے سے اوپر تو حضور جا رہے تھے, یہ فتد اللہ. جب حضور قریب پہنچ گئے نا, میں سمجھاتا ہوں سمجھاتا ہوں. جب حضور قریب پہنچ گئے تو آواز پتا کیا آئی؟ قف یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اے میرے حبیب رک جائیے. اب سوال آتا ہے, یا اللہ اتنے پیار سے بلایا, ہمارے ذہنوں میں سوال تو آتا ہے نا. اب پھر فرما رہا ہے رک جائیے, آگے آیا ان ربک یصلی. اس کا ایک معنی ہمارے اقابر نے یہ کیا کہ اللہ آپ پر درود بھیج رہا ہے, بالکل صحیح ہے. لیکن بعض محدثین نے کہا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, یہ جملہ اسمیہ ہے, یہ تو دوام کے لیے. درود تو ہر وقت بھیج رہا ہے, پھر انہی پہ درود بھیج رہا ہے تو ان کو روک کیوں رہا ہے؟ سمجھ آئی؟ ہاں, یصلی کا ایک معنی ہے قریب ہونا. مہمان کے مہمان نوازی کا یہ ہوتا ہے کہ جب بہت ہی پیارا مہمان بلایا جائے نا, اس کے قریب ہو کے اس کو استقبال کیا جاتا ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا, وہ وجود سے پاک ہے. کہا حبیب ان ربک یصلی, جیسے اس کی شان کے لائق ہے وہ آپ کے قریب آپ کا استقبال فرما رہا ہے. ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین, وہاں سے اس کو قربت سے نواز رہا ہے. شب برات کو ہم کہتے ہیں اللہ پہلے آسمان پہ تجلی کرتا ہے, اپنی توبہ کرانی ہوئے تھے پہلے آسمان سے تجلی. حبیب کے استقبال کے لیے ہم پتہ اللہ, جیسے اس کی شان کے لائق ہے, وہ وجود سے پاک ہے, وہ استقبال فرما رہا ہے. فکان قاب قوسین, دو کمانوں کے درمیان کا فاصلہ رہ گیا, او ادنا یا اس سے بھی کم. کعبہ کو سیل کے تو لوگوں نے بتایا ہے, امام جعفر صادق کہتے ہیں اتنی قربت ہوئی کہ قربت کی انتہا ہو گئی, لیکن اس سے آگے اللہ نے فرمایا دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا, او ادنا یا اس سے بھی کم. آج تک 1400 سال میں نہ کوئی او ادنا کو سمجھا سکا, نہ قیامت تک کوئی سمجھا سکا. اس سے بھی کم کیا ہے؟ اتنی قربت ہوئی کہ قربت کی انتہا ہو گئی. اب یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ اعلی حضرت اس بات کو جانے دیتے؟ اعلی حضرت کا قلم اٹھا, حجاب اٹھنے میں لاکھوں پردے
پردے میں لاکھوں جلوے حجاب اٹھلے میں لاکھوں پردے ہر ایک پردے میں لاکھوں جلوے جب گھڑی تھی وہ وصل پر کر جنم کے بچھڑے گلے جب گھڑی تھی وہ وصل پر کر جنم کے بچھڑے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے وہاں کن عنایات سے نوازا کیا عطا فرمایا یہ اللہ جانتا ہے یا اس کے رسول جانتے ہیں نبی رحمت شفیع امت رضا پہ للہ ہو عنایت خلعتوں سے حصہ جو خاص رحمت کے بابت حضور علیہ الصلوۃ والسلام قربت کی انتہا پہ پہنچتے ہیں حضور فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے حدیث میں موجود ہے جو اپنا ہاتھ جیسے اس کی شان کے لائق میرے دونوں شانوں کے درمیان رکھا میں نے ٹھنڈک کو اپنے سینے میں محسوس کیا حضور فرماتے ہیں یہ وہ وقت تھا کہ جو کچھ ہے اللہ نے میرے سامنے عیاں کر دیا اللہ نے مجھے غیب عطا کر دیا کنویں کے مینڈک کیا خیال ہے کنویں کے مینڈک نبی دیوار کے پیچھے کا علم جانتا ہے یا نہیں جانتا نبی پچھلا یا اگلا علم جانتا ہے یا نہیں جانتا اعلی حضرت نے کہا بدوا کدھر تول رہے ہو میرے مصطفیٰ کو سنو اور کوئی غیب کیا آپ سنہا ہو بھلا جب نہ خدا ہی چھپا آپ کروڑوں حضرت کہتے ہیں اس منظر سے اطلاع تو مان لو جس سے خدا نہیں چھپا اس سے خدا ہی کہاں چھپے گی حضور جنت میں جاتے جنت کو دیکھتے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جب حضور جنت میں گئے نا جنت کے پودوں کا دل کر رہا تھا ناچنا شروع کر دیا لیکن جبریل کہہ رہے تھے خبردار ہلا نہیں ہے ادب کا مقام ہے تڑپتی نازش کے حالت چکیے ادب بلدش کے ہلنا سکیے تڑپتے نازش کے حالت چلیے ادب بلدش کے ہل نہ سکیے یہ جوش سکلین تھا کہ پودے کشاکش ارر کہتے تھے یہ جوش سکلین تھا کہ پودے کیا شان ہے میرے مصطفیٰ کی کیا شان ہے میرے مصطفیٰ کی کیا مقام ہے میرے مصطفیٰ کا باقی شب معراج پہ آپ سن لیجئے گا اپنی اسکرین پہ لیکن اپنی لیکن ابھی اختتام میں کرتا ہوں حضور واپس آئے واپس آتے ہوئے کہ آپ کو پتا ہے لوگ کہتے ہیں کہ جانا اذان یہاں پر عشاء کی ہوگی انشاءاللہ ایک اذان سننا لازم ہے وہ ہم یہاں سنیں گے انشاءاللہ لوگ کہتے ہیں کہ حضور کا جانا بہت بڑا معجزہ ہے میں کہتا ہوں جانا تو ہے ہی ہے لیکن میرے نزدیک جانے سے بڑھ کے وہاں سے آنا معجزہ ہے ادریس علیہ الصلوۃ والسلام بھی تو گئے تھے جنت میں کہا یا اللہ اب یہاں سے واپس نہیں جانا تیرا وعدہ فرمایا ٹھیک ہے حبیب تو لامکاں پہ گئے تھے وہاں سے یہاں آ جانا وہاں سے یہاں آنا نہیں سمجھ رہے لا مکان سے یہاں آنا کس کے لیے آئے تیرے اور میرے لیے وہ نہ ہوتے تو یار ہمارا کون ہوتا اگر وہ نہ ہوتے تو ہمیں کون بخشاتا وہ نہ ہوتے تو آج ہماری عزتوں کے شملے کہاں ہوتے وہ نہ ہوتے تو ہمیں کون پالتا وہ نہ ہوتے تو ہمیں پوچھنے والا کون ہوتا وہاں جا کے بھی ہمیں نہ بھولے ہمارے لیے واپس آ گئے ایک شعر یاد آ گیا سنا دو تھا شب میرا ان کا کتنا امت کا خیال شب میرا ان کا کت
سرتا کبھی دل کے کو دریا چھوڑ لپکے بوئل ٹکڑوں کا چسکا چھوڑ میرے آقا گئے عرش معلی چھوڑ حضور سے ملے بغیر اگر ان کو چین آ جاتا کن کو بے لقائے سرکار ان کو چین آ جاتا گئے جھوم پڑو گا تم سن کے بے لقائے سرکار ان کو چین آ جاتا گئے تو بار بار آتے نا یوں جبریل سدرا چھوڑ کے بار بار آتے نا یوں جبریل سدرا چھوڑ کے بار بار آتے نا یوں جبریل سوچا تھا بیان کا وہ کافی اوپر ہو گیا آپ لوگوں کا جذبہ ہی ایسا ہے ماشاءاللہ جس طرح حضور کا ذکر وہ آخر تک سن رہے ہو تو آپ کا جذبہ نے مجھے اور بولنے پہ مجبور کر دیا بس اختتام کر رہا ہوں آخری بات جب حضور واپس آئے تو حضور امت کے لیے ایک تحفہ لے کے آئے وہ تحفہ کیا ہے وہ سارے بولو ان کدھر گئے جلے سارے نعرے لا رہے زین کیا تحفہ لائے لیکن پتہ ہے کتنی نعرے نمازیں لا رہے تھے کتنی نمازیں لا رہے پڑھ سکتے مسجد جی رہنا پہندا 50 نمازیں لا رہے تھے حضور علیہ السلام جب حضور واپس آ رہے تھے نا حضرت موسیٰ علیہ السلام رستے میں کہا حضور امت کے لیے کیا لے کے جا رہے ہیں کہا 50 نمازیں سرکار 50 نمازیں تو وہ تھوا کون پڑھے گا ایک بار پھر جائیے کم کرا لے وہ جانتے تھے کہ اللہ جو فرماتے اس میں تبدیلی نہیں ہوتی لیکن وہ یہ جانتے تھے اوروں کے لیے اور قانون ہوتا ہے حبیبوں کے لیے اور ہوتا ہے حضور واپس جاتے ہیں عرض کرتے ہیں یا اللہ کم اگر اس میں تقسیم ہو جائے اللہ نے فرمایا اچھا تو چلیں 45 واپس آئے موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا حضور آپ کہا 45 کو سرکار 45 نمازیں کون پڑھے گا اور پھر جاتے ہیں پھر آتے ہیں اب حضور نے فرمایا 40 سرکار 40 نمازیں بہت زیادہ ہیں
حضور جا رہے ہیں آ رہے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کم کروا رہے ہیں، عرض کر رہے ہیں حضور جاتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں حبیب جو آپ فرما رہے ہیں اور کم، کرتے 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 کتنی رہ گئی؟ پانچ۔ ہائے ہائے، اللہ نے فرمایا حبیب بات وہی رہے گی جو پہلے تھی، لیکن آپ کے کہنے پہ کم بھی ہو جائے گا، وہ بھی رہے گی اور آپ کی بھی رہے گی۔ وہ کیسے؟ کہا حبیب آپ کی امت پڑھے پانچ لکھوں گا پچاس۔ اچھا پہاڑے یاد ہیں کسی کو؟ میں تو میچ کس کے مضبوط، تو میری تقریرا سنتا ہے، میچ کس کے مضبوط ہے بتاؤ؟ اگر یہ پچاس سے کم کرتے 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 پانچ میں آئے تو کتنے پھیرے بنتے ہیں؟ نو کتنے بنتے ہیں؟ آپ کو پتا ہے موسیٰ علیہ السلام نے کتنی بار دعا کی تھی رب ارینی؟ نو مرتبہ۔ حضور اللہ کو دیکھ کے آتے ہیں، موسیٰ حضور کو دیکھتے ہیں، حضور اللہ کو دیکھ کے آتے ہیں، موسیٰ حضور کو دیکھتے ہیں، حضور پھر اللہ کو دیکھ کے آتے ہیں۔ جنہ کیا دل بر تک آکا تک لیا، جلا کیا دل بر تک آکا تک لیا، تو ملیا تیر رب جا سر آسا لگ پیا۔ کون ہے عیسیٰ خاک؟ ہائے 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 ہائے، سننا عیسیٰ خاک، اے نات دردی کھلتا یا موکر، عیسیٰ خاک، اے نات دردی کھلتا یا موکر، تائیو دست مبارک عوضہ شافی ہے سردہ، دست مبارک عہدہ مردے زندہ کر، لوکا مینو آن ڈرایا رات قبر دی کالی، لوکا مینو آن ڈرایا رات قبر دی کالی، میں سنیا اوتے اونے اڑج دے موٹے کملی قبولیت کے لمحات ہے یا نہیں ہے؟ آخر تک بتاؤ کیفیت ہے یا نہیں ہے؟ ان کیفیت میں دعا مانگو۔ وڈے سائیں رب، وڈے آئیاں دیوی ہتھ پڑیا جس میرا، سائیں رب وڈے آئیاں دیوی ہتھ پڑیا جس میرا، آج ضرور دا ڈبتا جانا مرشد اونچا میں نیوا، میرا مرشد اونچا میں نیوا، میرا مرشد اونچا اونچا تے سنگ لائی، صدقے جا اینا اونچیا تو جدا جیویا نال نبائی، مرشد دروازے اتے محکم لائے چھوکا، نمی نمی نانا جار بڑھائے واغ کمینے آلوکا، نمی نمی نانا جار بڑھائے واغ کمینے آلوکا، سول باس بدل کے آئے پیر بنا کنڈ لگی، ایک نگاہ مرشد ویکھے سوہ جا تو جنگی، بہتر ست سالا تات بیرے آئے، ایک نگاہ مرشد ویکھے سوہ جا تو جنگی، چاندی آشنائی کولو بیس کسے نہیں پایا، نیچاند چاند آشنائی کولو بیس کسے نہیں پایا، کہ کرتے انگور چڑھایا ہر گوچھا زخمایا،
حضور علیہ السلام تشریف لائے لوکاں مینو آن ڈرایا را قبر دی کالی لوکاں مینو آن ڈرایا را قبر دی کالی میں سنیا اوتے اونے آج توڑے کملی آنے پہ بھی بہت واقعات ہیں حضور کا آنا جس انداز میں صدیق اکبر کا تصدیق کرنا حضرت بلال سے حضور کا کلام فرمانا دیگر صحابہ کو حضور کے واقعات سنانا بعد میں قافلے والوں کا بھی آنا لیکن تقریباً ایک گھنٹہ سے اوپر ہو گیا ہے بیان کو شروع ہوئے اس کے لیے ایک گھنٹہ اور چاہیے ہوگا اس وجہ سے میں اس لیے میں اختتام کرتا ہوں انشاءاللہ کسی دن اور انشاءاللہ کبھی فرصت سے سن لینا طویل ہے داستان میری تو انشاءاللہ پھر کبھی اس کو آگے لے کے چلیں گے انشاءاللہ حضور کے واپس آنے پہ بھی بے شمار کلام ہے کبھی پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ میری اس حاضری کو قبول فرمائے سنا سرکار ہے وظیفہ قبول سرکار ہے تمنا نہ شاعری کی حوث نہ پروا ردی تھی کیا کیسے کافی یہ تھے اللہ تعالیٰ یہ حاضری کو قبول فرمائے دوران گفتگو اگر غلطی ہوئی تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں صدق اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے آپ لوگوں کو کھڑا کر دیا کسی نے بیٹھ جائیں تشریف رکھیں تو میں دل کی عطا گہرائیوں سے مبارک دیتا ہوں تاج صاحب کو لالا بشیر صاحب کو اس محفل کے انعقاد پر بھی اور جو اصل کام ہے اس کے لیے آج انہوں نے ایک بڑا اٹھایا ہے وہ اصل کام جو ان محفلوں سے حاصل ہوتا ہے جو ان محفلوں سے جذبہ ملتا ہے اس کام کا انہوں نے یہاں پر آغاز کیا ہے اسی مقام پر جس پہ یہ محفل ہو رہی ہے اس پوری جگہ کو انہوں نے وقف کر دیا ہے الماد المحمدی العالی عیدگاہ شریف کی برانچ کے لیے انشاءاللہ میں دل کی عطا گہرائیوں سے آپ کو ایک کنال اور تیرہ مرلے اس چھ کنال اور تیرہ مرلے ماشاءاللہ یہ جو جگہ ہے جتنے ساتھیوں نے ان کے ساتھ جو ہے وہ اس میں حصہ لیا آپ یقین کریں یہ وہ کام ہے کہ جس پر حضور علیہ السلام آپ کو مسکرا کے دیکھ رہے ہوں گے اور حضور علیہ السلام کی رحمت آپ کی طرف متوجہ ہو چکی ہوگی اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا نوازے گا انشاءاللہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کہ موجے لگ جائیں گے انشاءاللہ کہ آپ نے حضور کے دین کی تبلیغ کی خاطر علماء پیدا کرنے کے لیے اس جگہ کو اس جگہ پہ آپ فصل بھی لگا سکتے تھے پلازا بھی بنا سکتے تھے بیچ بھی سکتے تھے کچھ بھی کر سکتے تھے کروڑوں روپے کما سکتے تھے لیکن آپ نے دنیا نہیں کمائی آپ نے آخرت کمائی ہے ادھر آپ دنیا کا گھر بھی بنا سکتے تھے لیکن آپ نے آخرت کا محل بنا لیا اس جگہ کے لیے جس نے ایک درہم بھی لگایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کو یہ یاد رکھیے گا دنیا میں کوئی کسی کے ساتھ نیکی کرے نا تو وہ اس کو ضرور لوٹاتا ہے جب کوئی حضور علیہ السلام سے اظہار محبت کرے تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ حضور نہ لوٹائے اتنی خوبصورت محفل اتنی خوبصورت تعداد میں آپ سب کا یہاں آنا اور پھر اس جگہ پر علم دین کی ایک عظیم درسگاہ قائم کرنے کا ارادہ انشاءاللہ آپ نے جگہ نام کی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی غیبی خزانوں سے مدد فرمائے گا اور جلد ہم انشاءاللہ یہاں پر مدرسے کے افتتاح پہ آئیں گے اور جلد انشاءاللہ پہلے بیچ کو جب سندیں دی جائیں گی اور ان کی دستار باندھی جائے گی انشاءاللہ ہماری نگاہیں وہ منظر بھی دیکھ رہی ہیں یہاں اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام کا صدقہ آپ سب کے مقدروں کو سجا ڈالے یہ آپ نے بہت بڑا کام کیا ہے یہ آپ کو مر کے قبر میں جا کے پتا چلے گا آپ نے کتنا بڑا کام کیا ہے اللہ تعالیٰ